یا ان کے شیخ بھی سفیان بن عیینہ ہیں جو کہ اس حدیث کے شرف میں اور اضافے کا باعث بنتے ہیں. اور سفیان بن عیینہ یہ بھی چوٹی کے محدث تھے, چوٹی کے محدث. ان کی جو سب سے بڑی ایک منقبت یا ایک عظمت ہے, ان کو کہا گیا ہے کہ الحق الاحفاد بالاجداد. انہوں نے محدثین کو, طلبۃ العلم کو سند عالی فراہم کی. اور الفاظ کیا ہیں, انہوں نے پوتوں کو ملا دیا دادوں کے ساتھ, پوتوں کو ملا دیا دادوں کے ساتھ. اگر ایک 10 سال کے بچے کی ایک 80 سالہ محدث سے ملاقات ہو جائے تو کتنی اس کی سند عالی ہوگی, کتنے زمانے کاٹ کر وہ وہاں تک پہنچے. اور چونکہ سفیان بن عیینہ یہ طویل العمر محدثین میں سے تھے, 90 سال سے زیادہ ان کی عمر تھی, اور انہوں نے بڑے بڑے محدثین سے احادیث لی. بلکہ ان کا ایک تاریخی قول ہے کہ میں اپنے والد کے ساتھ بچپن میں حج کرنے گیا, اور میں نے حج کے موقع پر, چھوٹا تھا میں, حج کے موقع پر میں نے دیکھا کس کو, عطا بن نبی ربیعہ, جو کہ عبداللہ بن عباس کے شاگرد ہیں, رئیس التابعین, کبار تابعین میں ان کا شمار ہوتا. بچپن تھی, بالکل نو عمر تھا, اور میں نے عطا بن نبی ربیعہ کو دیکھا. یہ جو سند عالی لوگوں کو فراہم کرنا, اس میں ان کو ایک بڑا, ایک انتہائی, ایک اونچا درجہ جو ہے وہ حاصل.